ماشاءاللہ بہت عمدہ بہت اچھے جناب عفان پر نبی انشاءاللہ پھر سے آپ کے روبرو ہوں گے وہ اس لیے میں نے روک دیا کہ بہت سارے مٹریل محنت کر کے لائے ہیں کچھ لوگوں تک پہنچے کچھ تک نہ پہنچے تو دقت ہوگی مجھے بھی اور انہیں بھی آئیے انشاءاللہ آپ مجھے پوری رات سنیں گے اور بار بار میں آپ کو مس کال دینے آتا رہوں گا بس فون نہیں اٹھانا ہے دھیان رکھیں گے فون اٹھا لیں گے تو کوئی دقت نہیں اس لیے کیونکہ اب ایک ہی بار ریچارج کر لو کوئی پیسہ نہیں کٹتا سب فری ہوتا ہے ایک بار کہہ دیجئے سبحان اللہ ماشاءاللہ آپ لوگ کہہ تو رہے ہیں جن لوگوں نے ہاتھ اٹھایا بغیر کہے اللہ ان کے ہاتھوں کو سلامت رکھے جو لوگ دوبارہ اٹھائیں گے تب بولیں گے آئیے اس کڑی کو آگے بڑھاتے ہیں اور پھر سے نعت نبی کے لیے جناب محمد حسنین عالم صاحب کو آپ کے روبرو کر رہا ہوں ان چار مصروں کے ساتھ بہت تیزی کے ساتھ کہ ہوا کا رخ ہے کدھر اس کو جانچنے کے لیے ہوا کا رخ ہے کدھر اس کو جانچنے کے لیے زمین کی خاک کو ہوا میں اڑا کے دیکھتے ہیں ہوا کا رخ ہے کدھر اس کو جانچنے کے لیے زمین کی خاک کو ہوا میں اڑا کے دیکھتے ہیں اور سنا ہے سنا ہے کیا سنا ہے دیکھیں کہ سنا ہے کہ حسنین صاحب نعت پڑھتے ہیں اگر یہ بات سچ ہے تو چلو ان کو بلا کر دیکھتے ہیں میں پر جناب محمد حسنین عالم صاحب کہ جو بھی نبی کے عشق کے ساتھ میں ڈھل گیا جو بھی نبی کے عشق کے ساتھ میں ڈھل گیا جو بھی نبی کے عشق کے ساتھ قسم خدا کی مقدر بدل گیا اس کا قسم خدا کی مقدر بدل گیا ایک مرتبہ کہہ دیجئے محبت سے سبحان اللہ کہ میرے رسول پاک کی میرے رسول پاک کی تلوار کو چوم کے میرے رسول پاک کی میرے رسول پاک کی قدموں کو چوم کے صورت پگھل گیا بہت اچھے بھائی بہت اچھے کیا کہہ رہے ہیں زمین پہ نام کی صورت پگھل گیا اور مشکل کشام میں پڑ گئی ہے میری مشکل سے بھی مشکل کو
شام پڑ گئی ہے میری مشکل صدی مشکل کشام پڑ گئی ہے میری مشکل کشام پڑ گئی ہے میری مشکل صدی مشکل مشکل کشا میں پڑ گئی ہے میری مشکل صدی مشکل کشا میں پڑ گئی ہے میری مشکل صدی مشکل کشا کا نام جو منہ سے نکل گیا مشکل کشا کا نام جو منہ سے نکل گیا اب میں دو مطلب پڑھ رہا ہوں سماعت فرمائے کہ جنت میں اس کو دیکھ کے جنت میں اس کو دیکھ کے ہو رہے میں چل گئی جنت میں اس کو دیکھ کے جنت میں اس کو دیکھ کے ہو رہے میں چل گئی جنت میں اس کو دیکھ کے ہو رہے میں چل گئی کہ جنت جنت میں اس کو دیکھ کے جنت میں اس کو دیکھ کے پورے میں چل گئی چہرے پہ اپنے خاک مدینہ جو پل گیا چہرے پہ اپنے خاک مدینہ جو پل گئے آخری شعر پیش کراؤں سماعت فرمائیں کہ حسنین کی زبان سے نعت رسول کو حسنین کی زبان سے نعت رسول کو حسنین کی زبان سے نعت رسول کو کہ حسن حسن کی زبان سے نعت رسول کو سن کر نبی کا چاہنے والا مچل گیا سن کر نبی کا چاہنے والا مچل گیا بے چین جب کیا مجھے جب کیا مجھے نعت رسول نے بے چین جب کیا مجھے نعت رسول نے بے چین جب
پڑھتے ہی نعت پاک میرا دل پہل گیا پڑھتے ہی نعت پاک